नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद सामीन अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे, क्या मुल्क शाम की तबाही क़यामत की आखिरी निशानी है? मुल्क शाम में कौन सी क़यामत की निशानियाँ पूरी हो चुकी हैं? शाम के हवाले से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या पेशगोइयाँ थीं? यहूदी शाम पर कैसे काबिज़ होंगे? शाम क़यामत से पहले क्यों पूरी दुनिया की तवज्जो हासिल करेगा? और शाम की तबाही से पूरी उम्मत मुस्लिमा पर क्या असर पड़ेगा? मुल्क शाम, जिसको अंबिया की सरजमीन कहा जाता है, ये उम्मत मुस्लिमा के लिए बहुत अहम मुल्क है। इसे अंबिया की ज़मीन इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस सरजमीन पर बहुत सारे अंबिया तशरीफ़ लेके आए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने भतीजे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के साथ हिजरत करके इसी मुल्क में तशरीफ़ लाए थे, और तूफ़ान नूह के बाद सबसे पहले जो मुल्क आबाद हुआ था वो शाम ही था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बादशाही भी इसी मुल्क में थी। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम भी इसी सरजमीन पर रहते थे, और हज़रत याहया अलैहिस्सलाम का मुल्क भी शाम ही था। मुल्क शाम का नाम शाम क्यों रखा गया? इसकी वजह उलमा ये बताते हैं कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत साम के नाम से ही इसका नाम शाम पड़ा था, और बाद में आके अजमी कुछ तब्दीली लाए और साम की बजाय सीन को हटाकर शीन लगा दिया गया, जिसकी वजह से इस मुल्क का नाम शाम रखा गया। मुल्क शाम का मौजूदा नाम अल जमहूरिया अल अरबिया अस्सूरिया है। इसके बारे में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश गोई दी थी, अपने सहाबा को फरमाया था कि अनकरीब शाम फ़तह हो जाएगा। और शाम की फतूहात का सिलसिला हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर खिलाफत में शुरू हो चुका था, और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर में सारा मुल्क शाम फ़तह हो गया था। शाम की फ़तह से अल्लाह ताला ने मुसलमानों को बहुत ताकत अता फरमाई। उस वक्त मुल्क शाम उर्दन, लबनान और फ़लस्तीन पर मुश्तमिल था, और इसे सूरिया कुबरा भी कहा जाता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद मुल्क शाम का सफ़र किया था अपने चचा हज़रत अबू तालिब के साथ, और ये वही सफ़र था कि इस सफ़र में एक राहिब ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान लिया और आपके चचा अबू तालिब से कहा कि आप इस बच्चे को वापस ले जाएं, क्योंकि इसमें वो तमाम निशानियां मौजूद हैं जो आखिरी नबी में निशानियां पाई जानी थीं। और इसी वजह से हज़रत अबू तालिब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राहब की नसीहत के मुताबिक फ़ौरन ही मक्का वापस ले आए। और सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन ने ग़ज़वाए मौता के मौका पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहरी ज़िंदगी में ही शाम का सफ़र किया था। इस तरह मुल्क शाम दुनिया के कदीम तरीन मुल्कों में से एक मुल्क है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने दुआ सुनी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ कर रहे थे। आप फरमा रहे थे, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी शामिना, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी यमनिना, यानी ए अल्लाह हमारे लिए शाम और यमन में बरकतें अता फरमा। तो पास एक ग्रुप बैठा था जो नजद से आया था, और नजद वालों ने अर्ज़ की, हमारे नजद में भी, यानी नजद के लिए भी दुआ फरमाएं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी बात पर खामोश रहे और दोबारा फिर इरशाद फरमाया, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी शामिना, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी यमनिना। नजद वाले फिर बोले, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नजद के लिए भी दुआ कीजिए। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके जवाब में उनको बताया कि नजद में बहुत ज़्यादा ज़लज़ले आएंगे और फितने पैदा होंगे, और वहीं से शैतान का सींग निकलेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खुदा शाम के मुसलमानों के दीनों दुनिया में बरकतें अता फरमा। और शाम की अहमियत इस वजह से भी है कि मुल्क शाम में ही क़यामत कायम होगी, और ये फ़लस्तीन से मुत्तसिल है, और फ़लस्तीन में ही मस्जिद अक्सा मौजूद है। हज़रत अबू उमामा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि मुल्क शाम को अल्लाह ताला ने चुन लिया
اور اللہ تعالیٰ اپنے چنے ہوئے بندوں کو اس میں جمع فرما دے گا۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ملک شام کے لیے خوشخبری ہے، بے شک رحمان کے فرشتے اس پر اپنے پر پھیلائے رکھتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ جب اہل شام تباہی اور بربادی میں مبتلا ہو گئے تب تمہارے اندر کوئی خیر باقی نہ رہے گی۔ احادیث مبارکہ سے پتہ چلتا ہے کہ ملک شام کے ساتھ امت مسلمہ کا مستقبل وابستہ ہے۔ آج کا جو شام ہے یہ 90% برباد ہو چکا ہے اور یہاں پر کئی سالوں سے جنگ جاری ہے۔ روز سینکڑوں شامی شہید ہوتے ہیں۔ اصل وجہ یہ ہے کہ یہودی دجال کو اپنا مسیحا مانتے ہیں اور اس کے انتظار میں ہیں اور اس کے آنے سے پہلے تمام انتظامات مکمل کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے انتظام میں ہی یہ چیز موجود ہے کہ عرب ممالک میں عدم استحکام پیدا کریں گے، یہودی ملک شام پر قبضہ کر لیں گے، اور یہ قیامت کے قریب کی اہم نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ اور جب ملک شام یہودیوں کے قبضے میں چلا جائے گا تو اس کے بعد حضرت امام مہدی علیہ السلام دنیا میں تشریف لائیں گے اور یہ دنیا کا آخری زمانہ ہوگا، اور اس وقت ساری دنیا کے مسلمان مغلوب ہوں گے اور شام اور ترکی بھی یہودیوں کے قبضے میں ہوگا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، تب تک قیامت برپا نہیں ہوگی جب تک حجاز یعنی عرب سے ایسی آگ نہ نکلے جو بصرہ کے اونٹوں کی گردن تک کو روشن نہ کر دے۔ اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ قیامت کے نزدیک ایسی آگ نکلے گی جو لوگوں کو ہانک کر شام لے جائے گی۔ علماء کے مطابق یہ آگ مشرق سے نکلے گی اور سب کچھ جلاتے ہوئے شام کی طرف جائے گی، اور اس آگ کا مقصد ہی لوگوں کو اکٹھا کرنا ہوگا۔ سب لوگ شام میں جمع ہو جائیں گے اور ادھر ہی میدان حشر لگے گا۔ اس آگ کی شدت اور طاقت ایسی ہوگی کہ لوگ اپنی جان بچا کر بھاگیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت میں ہمیشہ ایک ایسی جماعت رہے گی جو حق پر قائم ہوگی، اور لوگ اگر ان کا ساتھ نہیں بھی دیں گے تو ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا، اور یہاں تک کہ قیامت برپا ہو جائے گی۔ تمام علماء اور مفسرین اس بات پر متفق ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس گروہ اور جماعت کا ذکر اس حدیث میں کیا ہے وہ گروہ شام میں ہی ہوگا، اور شام ملک ایسا ملک ہے جہاں پر امام مہدی کی خلافت قائم ہوگی، اور اسی ملک میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا، اور دجال کی آخری شکست بھی ملک شام میں ہی ہوگی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، میری قوم کا ایک لشکر وقت آخر میں ہند پر چڑھائی کرے گا، اور اللہ تعالیٰ اس لشکر کو فتح عطا فرمائے گا، اور ہند کے حکمرانوں کو بیڑیوں میں جکڑ کر وہ لشکر لے آئے گا۔ اللہ اس لشکر کے تمام گناہ معاف فرما دے گا۔ پھر وہ لشکر شام کا رخ کرے گا اور وہاں پر موجود عیسیٰ ابن مریم کے ساتھ مل جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، اگر میں اس وقت ہوا تو اپنا سب کچھ بیچ کر بھی اس لشکر کا حصہ بنوں گا، پھر جب میں فتح پاؤں گا تو جہنم سے آگ سے آزاد ہو جاؤں گا، اور جب ملک شام جاؤں گا تو حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو ڈھونڈ کر میں ان کو بتاؤں گا کہ میں ابو ہریرہ ہوں اور میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھی رہا ہوں۔ یہ سن کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تبسم فرمایا اور فرمایا، بہت مشکل، بہت مشکل، یہ آنے والے ادوار بڑے مشکل نظر آ رہے ہیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ قرب قیامت میں فتنے ایسے تیزی سے آئیں گے جیسے تسبیح کے دانے ٹوٹنے سے دانے تیزی سے زمین کی طرف آتے ہیں، اور آج شاید یہ وہی وقت ہے جب حضرت امام مہدی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد بہت قریب ہے، اور یہ وہ وقت ہے کہ جب امت مسلمہ کو اتحاد کی ضرورت ہے تاکہ مسلمان ایک دوسرے کا ساتھ دے سکیں اور مشکل وقت میں ایک دوسرے کے کام آ سکیں۔ اور یہ احادیث جو ہیں اور جس کی پیش گوئیاں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں پہلے سے دے دی تھیں، یہ ملک شام کی جنگیں
اور ملک شام میں خون ریزی اس بات کی اناؤنسمنٹ ہے کہ وہ میدان تیار ہو رہا ہے جس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1400 سال پہلے ہمیں بتا دیا تھا۔ اللہ تعالی ہمیں قیامت کی ہولناکیوں سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالی ہمیں موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ان تمام فتنوں سے، آزمائشوں سے اللہ تعالی ہمیں محفوظ رکھے اور ہمیں قوی ایمان عطا فرمائے تاکہ ہم تمام آزمائشوں سے اچھے طریقے سے گزر سکیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔